TAG TV brings you daily news bulletin from Pakistan. Breaking news, views and headlines from Pakistan. TAG TV ke Pakistan studio mein aapko kahenge khush aamdeed. कोई उम्मा के मुहाफिजों ने बहुत सी इन्वेस्टमेंट कर रखी है वहाँ, आगे वो लोग आपके लिए हार लेके नहीं खड़े। जब तक इंशाल्लाह उनको आजादी नहीं मिलेगी हम उनके साथ खड़े रहेंगे। डू नॉट लिव इन अ फूल्स पैराडाइज। बुशरा खान, सारा सना कादिर, कौकब फारूकी, नरजी जुल्फिकार, तूबा शकील, टैग टीवी पाकिस्तान। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, टैग टीवी के पाकिस्तान स्टूडियो से मैं हूँ अनम तारिक और सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज हेडलाइंस। कौमी सलामती का मुल्क की मईशत से गहरा ताल्लुक है, आर्मी चीफ। पाकिस्तान अफगान अमन अमल के लिए अहम किरदार अदा करता रहेगा, वजीर ख्वाजा। चूनिया में बच्चों से ज्यादती व कत्ल का मुलजिम 15 रोजा रिमांड पर पुलिस के हवाले। अक्वामे मुत्तहिदा में वजीर आजम को हक खुद अरादियत की अहमियत पर जोर देना चाहिए था, बिलावल भुट्टो। पंजाब में लैंड ऑफिसर्स को खातून की फाइल फेंकना महंगा पड़ गया। तस्लीम करता हूं, हो सकता है आटे के साथ घुन भी पिस गया हो, चेयरमैन नेब। हेडलाइंस आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ। Are you concerned about your future? We invite you to consider Option Canada. I'm a former Canadian Immigration Officer and a Senior Case Analyst, and I've served the Canadian Government for 16 years. I provide accurate assessment on every case, and I'll be happy to assist you in making Canada your home. For the past 26 years, we have assisted professionals, business people, senior managers, and the self-employed worldwide to relocate to Canada. We can help you and loved ones back home live the Canadian dream. Do it once. Do it right. आर्मी चीफ ने कहा कि मुल्क में दाखिली सलामती की सूरत हाल में बेहतरी आई है। सूरत हाल में बेहतरी के इक्तसादी सरगर्मियों पर मुस्बत असरात नजर आ रहे हैं। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने कहा कि कौमी सलामती का मुल्क की मईशत से गहरा ताल्लुक है। ISPR के मुताबिक आर्मी ऑडिटोरियम में मईशत और सलामती का बाहमी मदाखलत के मौजूद पर सेमिनार का इनेकाद हुआ। सेमिनार की मेजबानी आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने की। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के ज़ेर एहतमाम स्टेक होल्डर्स का इख्तितामी इजलास भी हुआ, जिसमें सरकारी मौशी टीम और मुल्क के ताजरों ने शिरकत की। आर्मी चीफ ने शुरका को मुल्क की दाखिली और सलामती की सूरत हाल की बेहतरी से आगाह करते हुए कहा कि सरकारी और निजी शोबे में बेहतर हम आहंगी का मुल्क की मईशत पर मुस्बत असर पड़ रहा है। कौमी सलामती का मुल्क की मईशत से गहरा ताल्लुक है। सेमिनार का मकसद स्टेक होल्डर्स को एक प्लेटफॉर्म पर बिठा कर आगे बढ़ने के लिए तजावीज देना है। आर्मी चीफ ने कहा कि मुल्क में दाखिली सलामती की सूरत हाल में बेहतरी आई है। सूरत हाल में बेहतरी के इक्तिसादी सरगर्मियों पर मुस्बत असरात मुरतब हो रहे हैं। ISPR के मुताबिक हुकूमत की इक्तिसादी टीम ने ताजरों को कारोबार में आसानी के लिए इकदाम से आगाह किया। हुकूमती टीम ने कहा कि कौमी मईशत में इस्तेहकाम की कोशिशों के हौसला अफजा नतायज आ रहे हैं। ISPR के मुताबिक ताजरों ने कारोबारी माहौल को मजीद बेहतर बनाने के लिए तजावीज शेयर की। ताजरों ने यकीन दहानी कराई कि हुकूमत से इस्तेहाद के नफाज में तावुन करेंगे, टैक्स अदा और सरमायाकारी करके अपना किरदार अदा करेंगे। पाकिस्तान और अफगान तालिबान के वफूद के दरमियान मुजाकरात में फरकीन ने अफगान अमन मुजाकरात की जल्द बहाली की जरूरत पर इत्तफाक किया। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। पाकिस्तान और अफगान तालिबान के वफूद के दरमियान मुजाकरात में फरीकैन ने अफगान अमन मुजाकरात की जल्द बहाली की जरूरत पर इत्तेफाक किया। वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी ने कहा पाकिस्तान अफगान अमन अमल के लिए मसालेहाना किरदार अदा करता रहेगा। तफसीलात के मुताबिक अमरीका और तालिबान के दरमियान मुजाकरात की बहाली के लिए पाकिस्तान ने कोशिशें तेज कर दी। तालिबान के सियासी दफ्तर का आला सतह वफद मुल्ला अब्दुल गनी बरदर की सरबराही में वजारत खारजा पहुँचा, जहाँ वजीर खारजा मखदूम शाह महमूद कुरैशी ने वफद को वजारत खारजा में खुश आमदीद
آمدید کہا۔ طالبان وقت کی وزیر خارجہ مخدوم شاہ محمود قریشی سے ملاقات ہوئی۔ ملاقات کے دوران خطے کی صورتحال، اغوان امن عمل سمیت باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ پاکستان اور اغوان طالبان کے درمیان دفتر خارجہ میں مذاکرات ہوئے۔ مذاکرات کے دوران فریقین نے مذاکرات کی جلد بحالی کی ضرورت پر اتفاق کیا۔ اس موقع پر بات چیت کرتے ہوئے وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے کہا، پاکستان اور افغانستان کے مابین دو طرفہ برادرانہ تعلقات مذہبی، ثقافتی اور تاریخی بنیادوں پر استوار ہیں۔ گزشتہ 40 برس سے افغانستان میں عدم استحکام کا خمیازہ دونوں ممالک یکساں طور پر بھگت رہے ہیں۔ شاہ محمود قریشی کا کہنا تھا کہ پاکستان صدقے دل سے سمجھتا ہے کہ جنگ کسی مسئلے کا حل نہیں، افغانستان میں قیام امن کے مذاکرات ہی مثبت اور واحد راستہ ہیں۔ خوشی ہے کہ آج دنیا افغانستان کے حوالے سے ہمارے موقف کی تائید کر رہی ہے۔ وزیر خارجہ نے کہا، پاکستان خوش دلی کے ساتھ گزشتہ 4 دہائیوں سے لاکھوں افغان مہاجرین بھائیوں کی میزبانی کرتا چلا آ رہا ہے۔ پاکستان نے افغان امن عمل میں مشترکہ ذمہ داری کے تحت نہایت ایمانداری سے مصالحانہ کردار ادا کیا۔ پرامن افغانستان پورے خطے کے امن و استحکام کے لیے ناگزیر ہے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ ہماری خواہش ہے کہ فریقین مذاکرات کی جلد بحالی کی طرف راغب ہوں تاکہ دیرپا اور پائیدار امن و استحکام کی راہ ہموار ہو سکے۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے واضح کیا کہ پاکستان افغان امن عمل کو کامیاب بنانے کے لیے اپنا مصالحانہ کردار صدقے دل سے ادا کرتا رہے گا۔ افغان طالبان کے اعلیٰ سطحی وفد نے افغان امن عمل میں پاکستان کے مصالحانہ کردار کی تعریف کی۔ انسداد دہشت گردی عدالت نے چونیا میں 4 بچوں سے زیادتی اور قتل کے ملزم سہیل شہزاد کو 15 روزے ریمانڈ پر پولیس کے حوالے کر دیا۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ انسداد دہشت گردی عدالت نے چونیا میں 4 بچوں سے زیادتی اور قتل کے ملزم سہیل شہزاد کو 15 روزہ ریمانڈ پر پولیس کے حوالے کر دیا۔ چونیا میں 4 بچوں سے زیادتی اور قتل کے گرفتار ملزم کو انسداد دہشت گردی عدالت میں پیش کیا گیا۔ سی ٹی ڈی نے ملزم سہیل شہزاد کو سخت سیکیورٹی میں انسداد دہشت گردی عدالت میں پیش کیا۔ انسداد دہشت گردی عدالت کے جج عبدالقیوم خان نے ملزم کے جسمانی ریمانڈ کی درخواست پر سماعت کی۔ تفتیشی افسر اور ڈپٹی پروسیکیوٹر جنرل عبدالرؤف بٹو عدالت میں پیش ہوئے۔ عدالت نے تفتیشی افسر سے استفسار کیا، ملزم کا چہرہ ڈھانپنے کی کیا ضرورت ہے؟ جس پر تفتیشی افسر نے جواب دیا کہ ملزم کا چہرہ سیکیورٹی خدشات کی وجہ سے ڈھانپا گیا ہے۔ عدالت نے ملزم سے استفسار کیا کہ آپ کا کیا نام ہے، کیا آپ کچھ کہنا چاہتے ہیں؟ جس پر ملزم سہیل شہزاد نے جواب میں کہا کہ مجھے مارا نہ جائے۔ تفتیشی افسر نے عدالت میں موقف پیش کیا کہ فیضان عرف مٹھو کو اغوا کر کے بدفعلی کے بعد قتل کیا گیا، جس کے بعد 1667 مشکوک افراد کے ڈی این اے ٹیسٹ کروائے گئے اور ملزم سہیل شہزاد کا ڈی این اے مقتول سے میچ ہو گیا۔ پروسیکیوٹر جنرل عبدالرؤف نے عدالت سے استدعا کرتے ہوئے بیان دیا کہ آر پی او شیخوپورہ، ڈی پی او قصور اور ایس پی انویسٹیگیشن پر مشتمل جی آئی ٹی نے تحقیقات کی ہیں۔ اب تک کی تحقیقات سے ثابت ہوتا ہے کہ ملزم سہیل شہزاد ہی 4 بچوں سے زیادتی اور ان کے قتل میں ملوث ہے۔ عدالت سے درخواست ہے کہ مزید تحقیقات کے لیے ملزم کا 30 روزہ جسمانی ریمانڈ دیا جائے۔ عدالت نے ملزم کا میڈیکل کرانے کا حکم دیتے ہوئے ملزم شہزاد کو 15 روزہ جسمانی ریمانڈ پر پولیس کے حوالے کر دیا۔ پنجاب کے ضلع وہاری کے تحصیل بوریوالا میں لینڈ آفیسرز کو خاتون ساحل سے بدتمیزی مہنگی پڑ گئی۔ حکومت پنجاب نے دونوں افسران کو معطل کر کے ان کے خلاف کارروائی کا حکم دے دیا۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ پنجاب کے ضلع وہاڑی کی تحصیل بوریوالا میں لینڈ آفیسرز کو خاتون سائل سے بدتمیزی مہنگی پڑ گئی۔ حکومت پنجاب نے دونوں افسران کو معطل کر کے ان کے خلاف کارروائی کا حکم دے دیا۔ افسران کی خاتون سے بدتمیزی کی سی سی ٹی وی سوشل میڈیا پر وائرل ہوئی تھی۔ تحصیل بوریوالا کے لینڈ ریکارڈ آفس میں 28 ستمبر کو آنے والی خاتون سے بدتمیزی کی سوشل میڈیا پر وائرل ہونے والی ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے کہ خاتون سائل فائل لے کر آتی ہے، لیکن لینڈ افسر مظہر اقبال مسئلہ حل کرنے کے بجائے فائل بغیر دیکھتے ہی زمین پر پھینک دیتا ہے۔ ڈپٹی کمشنر وہاڑی نے مظہر اقبال کے علاوہ اس وقت وہاں موجود سسٹم انچارج غلام مرتضیٰ کے خلاف بھی محکمانہ کارروائی کا حکم دیا تھا۔ دوسری جانب پنجاب حکومت نے دونوں افسران کو معطل کرتے ہوئے اپنے ٹویٹر پیغام میں کہا ہے کہ افسران سائلین کے ساتھ تمیز سے پیش آئیں۔ ادھر لینڈ افسر مظہر اقبال نے اس واقعے کو سازش قرار دیتے ہوئے اس کی تردید کی ہے۔ چیئرمین نیب کا کہنا ہے کہ نیب اپنا دائرہ کار سے نکل کر کچھ نہیں کرتا، البتہ تسلیم کرتا ہوں، ہو سکتا ہے آٹے کے ساتھ گندی پس گیا ہو۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں۔
چیئرمین نیب کا کہنا ہے کہ نیب اپنے دائرہ کار سے نکل کر کچھ نہیں کرتا، البتہ تسلیم کرتا ہوں، ہو سکتا ہے آٹے کے ساتھ گھن بھی پس گیا ہو۔ لاہور میں تقریب سے خطاب کرتے ہوئے چیئرمین نیب جسٹس ریٹائرڈ جاوید اقبال کا کہنا تھا کہ منی لانڈرنگ اور بزنس میں فرق ہے، ٹیکس سے بچنا اور منی لانڈرنگ الگ الگ ہیں۔ منی لانڈرنگ قانوناً جرم ہے، سپریم کورٹ نے کئی کیسز ہمارے حوالے کیے۔ کسی بھی بزنس میں تاجر اور بینک کا چولی دامن کا ساتھ ہے۔ بینک ڈیفالٹ کیس میں نیب نے کبھی براہ راست مداخلت نہیں کی۔ جسٹس ریٹائرڈ جاوید اقبال نے کہا، پہلے بندہ رب کے سامنے، پھر ضمیر کے سامنے جواب دے ہے۔ نیب خود اپنے احتساب کے لیے سامنے ہے، نیب عوام دوست ادارہ ہے اور اپنے دائرہ کار سے نکل کر کچھ نہیں کرتا۔ کسی کو سزا اور جزا دینا عدالتوں کا کام ہے، جبکہ یقین دلاتا ہوں ٹیکس سے بچنے کا کوئی کیس نیب کے پاس نہیں ہوگا، ٹیکس معاملات کے تمام کیسز ایف بی آر کو بھیجیں گے۔ چیئرمین نیب کا کہنا تھا کہ پاناما کیس میں جس کی معلومات جلد آ گئی اس پر جلد فیصلہ کیا گیا، پاناما کے باقی کیسز بھی چل رہے ہیں۔ ہر انسان میں خامیاں ہیں، کوئی عقل کل نہیں، البتہ اللہ نے عقل دی ہے تاکہ خامیوں پر قابو پایا جا سکے۔ تسلیم کرتا ہوں، ہو سکتا ہے آٹے کے ساتھ گھن بھی پس گیا ہو، جبکہ نیب کا حکومت سے کوئی گٹھ جوڑ نہیں ہے۔ جسٹس ریٹائرڈ جاوید اقبال نے کہا، ملک میں بہت مافیا ہیں، ایک مافیا نہیں، مافیا کی ایسی ایسی داستانیں ہیں، نیب مکمل تحقیقات کے بعد کیس یا ریفرنس فائل کرتا ہے۔ ایک شخص کو موٹر سائیکل پر دیکھا، برسوں بعد وہ پلازوں کا مالک کیسے بن گیا، جبکہ پلی بارگین رضاکارانہ فیل ہے۔ کوئی بزنس مین نہیں کہہ سکتا پلی بارگین میں اس سے زیادتی ہوئی ہے۔ مجھے ہر ایک کی عزت نفس کا احساس ہے، البتہ 100 روپے لوٹنے والے سے 10 روپے لینا ملک سے زیادتی ہے، اور جب تک میں منظور نہ کروں پلی بارگین ہو نہیں سکتی۔ مزید خبریں بھی بلیٹن کا حصہ ہوں گی، مگر اس بریک کے بعد۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاور بھٹو زرداری نے کہا ہے کہ اقوام متحدہ میں خطاب کے دوران وزیر اعظم کو حق خود ارادیت کی اہمیت پر زور دینا چاہیے تھا۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے کہا ہے کہ اقوام متحدہ میں خطاب کے دوران وزیر اعظم کو حق خود ارادیت کی اہمیت پر زور دینا چاہیے تھا، جس ادارے میں کھڑے تھے اس کی قراردادوں پر زیادہ بات کرتے۔ میرپور آزاد کشمیر میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے بلاول بھٹو نے کہا، مقبوضہ وادی میں لوگ 50 روز سے زائد عرصے سے قید میں ہیں، مقبوضہ کشمیر میں رائے شماری ہونی چاہیے، پیپلز پارٹی اقوام متحدہ کی قراردادوں پر عمل کرانے کے لیے جدوجہد کرتی رہے گی۔ کہ یونائٹڈ نیشنز کا تقریر تو ہر سال ہوتا ہے، ہر سال پاکستان کا وزیر اعظم جا کر کشمیر کا ذکر کرتا ہے، آپ نے بھی ذکر کیا تھا، لیکن آپ نے ایکسٹرا آرڈینری کیا کیا ہے؟ اپنے اس تاریخی حملہ کے مطابق کیا اپروپریٹ ایکشن لیا ہے، کہ اپروپریٹ قدم اٹھایا ہے؟ میں سمجھتا ہوں وہ ہمیں پہلے دن پہ نظر آیا تھا اسی نیشنل اسمبلی سیشن میں، جہاں ہمارا وزیر اعظم صاحب نے نہ صرف اس قسم کا بیان کیا، مگر پھر مریم شریف صاحبہ کو گرفتار کرنا، دوسری سیاسی ہمارا فریال تارپو صاحبہ کو گرفتار کرنا، وہ ایسے لگ رہا تھا کہ خان صاحب اپوزیشن کو فتح کرنے کی کوشش کر رہا تھا، جب ہمارا کشمیری، مقبوضہ کشمیر میں رہنے والے مظلوم بہن بھائی یہ چاہتے تھے کہ پاکستان کا قیادت ان کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے رہے، ان کے ساتھ ان کے لیے ہر قدم اٹھانے کے لیے تیار ہو، ان کے کیس ہر ملک میں لینے کے لیے تیار ہو۔ ان کا سفیر بننا کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ ایک تقریر کرے یا ایک ٹویٹ کرے، آپ کو ایک مسلسل ایک جد و جہد کرنا چاہیے، اور وہ جد و جہد ان کے حق پہ، ان کے حقوق پہ، ان کے رائے شماری کا حق پہ ہونا چاہیے۔ پاکستان اسٹوڈیو میں آپ کو کہیں گے خوش آمدید۔ اما کے محافظوں نے بہت سی انویسٹمنٹ کر رکھی ہے وہاں، آگے وہ لوگ آپ کے لیے ہار لے کے نہیں کھڑے، جب تک انشاءاللہ ان کو آزادی نہیں ملے گی ہم ان کے ساتھ کھڑے رہیں گے۔ Do not live in a fool's paradise. بشرا خان، سارا، تنہ قادر، کوکب فاروقی، نرجس ذوالفقار، توبہ شکیل، ٹیک ٹی وی پاکستان۔